اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبد الرحمن، اور آج دوستو 5 دسمبر 2019 بروز جمعرات ہے، اور آج ہم دوستو دیکھ لیتے ہیں کہ اگر آپ سعودی عرب سے پاکستان یا انڈیا میں پیسے بھیجتے ہیں تو آپ کو کیا ریٹ ملے گا۔ تو پہلے دوستو ہم پاکستان کے لیے دیکھ لیتے ہیں، اگر آپ دوستو پاکستان میں انجاز بینک کے تھرو بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.89 روپے آپ کو ریٹ ملے گا، اگر آپ فوری بینک کے ذریعے یو بی ایل میں بھیجتے ہیں تو آپ کو 40 روپے پورا ریٹ ملے گا، تحویل راجی کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 40.85 روپے آپ کو ریٹ ملے گا، اور اگر آپ ایکسپریس منی کے ذریعے بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.85 روپے ریٹ ملے گا، اگر آپ ویسٹرن یونین انجاز کے ذریعے بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.86 روپے، منی گرام کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 40.57 روپے، اور فوری اے بی ایل میں اگر بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.92 روپے آپ کو ریٹ ملے گا، اگر آپ فوری ادر بینک میں بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.84 روپے آپ کو ریٹ ملے گا، ارسال بینک کے ذریعے بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.24 روپے، اور ریاض بینک کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 40.88 روپے۔ کرنسی چینج کراتے ہیں اگر آپ پاکستان میں تو 41.20 روپے۔ ایس ٹی سی اپلیکیشن کے ذریعے اگر آپ بھیجتے ہیں تو آپ کو 41 روپے پورا ریٹ ملے گا، اور ویسٹرن یونین ارسال بینک کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 40.85 روپے، اور ویسٹرن یونین کیش ارسال کیش کے ذریعے بھیجتے ہیں تو آپ کو 40.82 روپے ریٹ ملے گا۔ تو ہم دیکھ لیتے ہیں انڈیا کے لیے ریٹ۔ انڈیا میں دوستو اگر آپ انجاز بینک کے تھرو بھیجتے ہیں 2 گھنٹے میں پیسے آپ کو مل جائیں گے 18.81 روپے، ٹرانس فاسٹ کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.85 روپے، ویسٹرن یونین انجاز کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.81 روپے، این سی بی کوئک پے کے ذریعے بھیجتے ہیں تو آپ کو 18.55 روپے، اور تحویل راجی کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.80 روپے، ایکسپریس منی کے ذریعے بھیجیں گے تو 18.80 روپے، منی گرام کے ذریعے بھیجیں گے تو 18.81 روپے، اے این بی ٹیلی منی کے ذریعے بھیجیں گے تو 18.80 روپے، اور فوری ہندو سندھ بینک میں بھیجتے ہیں تو 18.85 روپے، فوری بی ٹو بی بھیجتے ہیں تو 18.85 روپے، فوری کیش کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.80 روپے، ارسال کے ذریعے بھیجتے ہیں تو دوستو 18.62 روپے، بین یلا کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.96 روپے، اور ریاض بینک کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.85 روپے، ایس ٹی سی پے کی کیش پک اپ کے ذریعے بھیجتے ہیں 18.83 روپے، ایس ٹی سی اپلیکیشن کے ذریعے ڈائریکٹ بینک میں بھیجتے ہیں تو 18.85 روپے، اور ویسٹرن یونین کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.78 روپے، اور اگر آپ ویسٹرن یونین ارسال بینک کے ذریعے بھیجتے ہیں تو 18.79 روپے۔ یہ تھے دوستو آج کے ریٹ، اور اگر آپ پیسے بھیجیں تو آپ کا کیا ریٹ لگا ہے نیچے کمنٹ کر کے بتائیے گا۔